ناظرین عید مبارک ہو اور ہم عید کی نماز کے لیے دیکھیں چل دیے ہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ یہ دیکھیں تمام مومنین عیدگاہ کی طرف گامزن ہے مولانا رئیس صلی اللہ علیہ وسلم آگے جا رہے ہیں یہ تمام مومنین نعرے لگاتے ہوئے مولانا کے ساتھ ہم تو پہلے ہی یہاں کھڑے ہیں مولانا تھا ابھی آ رہے ہیں ہو رہے راستے میں دیکھیں جناب جمانت علی اور جناب مراد علی جاٹھی صاحب دیکھیں ماشاءاللہ نماز کی فل تیاری میں دیکھ پا رہے ہیں عیدگاہ میں کافی مومنین یہاں پہلے سے ہی تشریف فرما ہے آ چکے ہیں اور سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں مولانا رئیس احمد صاحب مولانا مسعود احمد قوبا صاحب اور دیگر مومنین اگرچہ تشریف لاتے ہیں بالکل ہوٹل سے ماشاء اللہ کافی تعداد میں مہینے لا رہے ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اترو نہیں سر بالکل اوپر اوپر
پروردگار جتنا ممکن ہو سکا تیرے احکام کی پابندی کی تیرے حکم کو تسلیم کیا محفوظ اس میں اگر کوئی کمی رہ گئی ہو تو ہمیں معاف کر اس لیے کہ تو بڑا معاف کرنے والا ہے اور تجھ سے بڑا معاف کرنے والا نہیں روزہ یہ ہمارا تیرے درمیان کی بات ہے اگر کمی رہ گئی ہو تو معبود ہماری مغفرت فرما الہی ہمارے بزرگوں کی مغفرت فرما جو زندہ ہیں انہیں سلامت رکھ الہی اور جو دنیا سے چلے گئے ان کے درجات کو بلند فرما اسی رمضان کے مہینے میں اللہ نے لیلۃ القدر قرار شب قدر کہ جو ایک شب قدر ہزار مہینوں سے افضل ہے انزل فیہ القرآن کہ جس میں قرآن نازل کیا گیا لیلۃ القدر خیر من الف شہر اور ایک شب قدر ہزار مہینوں سے افضل ہے اسی میں اعتکاف بھی اللہ نے رکھا ہے اسی کے آخری زمانے میں اعتکاف ہے مگر ویڈیو جو آپ کی اعتکاف کی آ رہی ہے وہ بڑی اچھی آ رہی ہے پوری دنیا میں مذاق بنے گا آپ کا یہ مسئلہ ہے جو چاہے کرے مزہ آتا ہے تفریح ہر چیز میں تفریح نہیں ہوا کرتی عبادتیں تفریح کے لیے نہیں ہوتی اور جب اعتکاف کے لیے بیٹھے رہے ہیں تو ایک ہی آدمی کو کیوں بٹھا رہے ہو دو چار بیٹھ جائیں سب تو نہیں بیٹھتے نہ کہ ایسا نہیں ہوتا سارے نہیں بیٹھتے کھانا بھی تو پہنچائے گا مگر پھر بھی دو چار چھ بیٹھا کرتے ہیں بہرحال اب یہ نہیں کرنا چاہتے بس تو آپ کی مرضی ہے قرآن کا نظریہ تو یہی ہے بتحقیر بیٹھے لکھتا ہے فیل میرے گھر کو پاک کرو طواف کرنے والوں کے لیے ول آ کے فیل اعتکاف کرنے والوں کے لیے ور رکو کرنے والوں کے لیے اور سجدہ کرنے والوں کے لیے
جناب ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا گیا تھا رکوع کرنے والے، طواف کرنے والے، اعتکاف کرنے والے، سجدہ کرنے والوں کے لیے اللہ نے اپنے گھر کی طہارت کا اعلان کیا اور تقاضا کیا جناب ابراہیم علیہ السلام سے. بہرحال اعتکاف ایک جز ہے، اگر کر رہے ہیں تو اس کو مذاق نہ بنائیں، ایسا نہ ہو کہ تمہاری ویڈیو جب باہر نکلے ماشاءاللہ تو لوگ اس پہ کہیں گے کیا مذاق ہو رہا ہے، کیا مذاق ہو رہا ہے، لگتا ہے یہاں سارے پڑھے لکھے. سلوات دلی میں بھی اعتکاف ہوتا ہے، پنجہ شریف میں، شہدا مسجد میں، رجب میں بھی ہوتا ہے، رمضان میں بھی ہوتا ہے، رجب میں بھی ہے اور رمضان میں بھی ہے، اعتکاف کرتے ہیں. آپ وہاں کسی روز آئیے اور دیکھیے کہ کتنا اہتمام ہوتا ہے اور کیسے وہاں اعتکاف ہوتا ہے اور آخری دن کیسا ہوتا ہے. یہ اعتکاف عبادت ہے، مسخرہ پن نہیں. اگر مسخرہ پن ہی کرنا ہے تو اسے چھوڑنا، اللہ تمہارا مذاق بنا دے گا. بچو دل سے کہ اللہ مذاق بنا دے. جناب نوح علیہ السلام کشتی بنا رہے تھے، حکم ہوا کشتی بناؤ، کشتی بنائے، اور جو بھی قوم کا بڑا لیڈر وہاں سے گزرتا وہ مذاق اڑتا ہے، نوح کہا طوفان آنے والا ہے، ارے نوح یہاں تو پانی تک نہیں ہے، مذاق. اب جناب نوح نے کہا تم جس طرح ہمارا مذاق اڑا رہے ہو ہم بھی تمہارا مذاق اڑائیں. تم نے ہم سے ہمارا مذاق اڑایا اور پھر جو قدرت نے ان کا مذاق اڑایا ہے اسے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، کس طرح سے مذاق اڑایا نہیں، مذاق بن گئے اور عبرت کا نشان بن گئے. بہرحال اس چیزوں سے بچیں، ان چیزوں سے بچیں جن سے نقصانات ہوتے ہیں، اللہ ناراض ہوتا ہے. سلوات اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. وانقطاع مدے فنن مودع و بدا امن تفرقوا علينا فوحشنا انصراف وان قائلون السلام علیکم یا شہر اللہ الاکبر و یا عید اولیاء اہل اعظم. رمضان کا مہینہ رخصت ہو رہا ہے اور ہم اسے رخصت کر رہے ہیں، اس انداز سے رخصت کر رہے ہیں کہ اس کا فراق ہمارے اوپر شاخ ہے، بالکل ایسے جیسے اپنے عزیز ترین کو رخصت کرتے ہیں تو وادل ناخواستہ رخصت کرتے ہیں، دل نہیں چاہتا ہے مگر وہ جا رہا ہے، بہرحال اسے رخصت کرنا ہے. اسی طرح سے رمضان کو رخصت کیا جاتا ہے. اللهم ارحمنا برحمتك وامنا بعافيتك الا ان هذا اليوم يوم جعله الله جعل له عيدا وجعلكم له اهلا فاذكروا الله يذكركم وكبروا وسبحوا وادعوه يستجب لكم وادوا فطرتكم فانها سنه نبيكم فاخرجوا من كل واحد من ايالكم ساء من بر او شعير او تمر او عود ان احسن الحديث كلام الله الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم افلح من تزكى وذكر اسم ربه وذكر اسم ربه فصلى اللهم صل ہمارے ان لوگوں کو معاف کر دے کہ جو روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتا، جو روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتا ہے وہ عذر شریف، اس کو ایک دن کی خوراک ایک روزے کے بدلے دے گا. جو عذر شریف کی بنیاد پہ نہیں رکھ رہا ہے اور جو پاجی پن سے نہیں رکھ رہا ہے اس کے لیے بڑا مشکل مرحلہ ہے، اسے ایک روزے کے بدلے 60 روزے رکھنا ہے کنٹینیو ایک کے بعد، یا 60 مسکینوں کو ضرورت مندوں کو کھانا کھلانا ہے، دیکھ لو کیا کرنا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الذی لا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الذی لا الہ الا هو الواحد الاحد الصمد الذی لم یتخذ صاحبۃ ولا ولدا واشهد ان محمدا عبدہ ورسولہ المصطفی وانا علی امیر المومنین و سید الوسیین وانا ذریته الماسومین ایمتنا اوسیکم عباد اللہ بتقوی قبل ان یحجم علیکم الموت الذی لا محرم منه وباب لا مفر اللهم صل علی محمد سید المرسلین و علی امیر المومنین و فاطمہ بنت محمد
بالحسن بالحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن الحسين ومحمد بن علي اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد ونراه قريبا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم صل على محمد دوسرا خطبہ بھی تمام دعا کیجئے اس امام کے ظہور کے لیے سبب سے دنیا کہ جس کے دائیں ہاتھ سے مخلوق خدا کو رزق دیا جاتا ہے دعا کیجئے اس امام کے ظہور کے لیے کہ جو فرزند زہرا ہے اور کائنات تو تھامے ہوئے ہے خصوصاً ہم لوگوں کو امام نے خود فرمایا ہے کہ اگر اے شیو اے ہمارے شیو اگر تمہاری نگہداشت میں ہم ذرہ برابر کوتاہی کرتے تو تمہیں زمانے کی ہوائیں بچے ہوئے ہو تو امام کے سکتے ان کے ظہور کے لیے دعا کرو کہ جس کے دائیں ہاتھ سے مخلوق خدا کو رزق دیا جاتا ہے اس کے معنی یہ ہے کہ رزق اگر مانگنا ہے تو امام زمانہ کے وسیلے سے مانگ خدا ملک کو قائم رکھے ملک کی سالمیت کے دعا کے لیے دعا کریں ملک کی بقا کے لیے دعا کریں ملک کے ترقی کے لیے دعا کریں ملک کی سالمیت اور ملک کے اتحاد کے لیے دعا کریں کہ پروردگار ہمارے ملک کو قائم رکھ پروردگار ہمارے ملک کو سالم رکھ پروردگار ہمارے ملک کی حفاظت فرما اس لیے کہ ہمارا کام صرف دعائیں کرنا ہے اور تھوڑا سا کچھ عمل کرنا ہے عید کا دن ہے بڑا مشکل ہوتا ہے عید کے دن وہ عزیز یاد آتے ہیں کہ جو دنیا سے چلے جائے ذرا تصور کریں کہ کچھ ایک خاندان ایسا تھا کہ جس کا گھر کا گھر ایک دن میں لٹ گیا ایک عید جب آئی تھی تو سب موجود تھے اس کے بعد جب عید آئی تو نہ اکبر موجود تھے نہ قاسم موجود تھے نہ عباس دلاور موجود تھے سب دنیا سے جا چکے سب اللہ کی راہ میں قربان ہو چکے عید کے دن جناب زینب سلام اللہ علیہا نے سید سجاد سے کہا اے بیٹا سید سجاد میں نانا کے پاس تعزیت کو جاؤں گی میں حسین کا پوچھا دوں یہ قافلہ چلا اور قافلہ مسجد نبوی میں آیا زینب نے نانا کو پرسا دیا نانا آپ کا لخت جگر حسین کو ایسا شہید کر دیا گیا اور زینب ابھی پرسا دے رہی تھی کہ لیلا نے ہائے اکبر کہا اور بے ہوش ہو گئی جب لیلا کو ہوش میں لایا گیا تو ایک جملہ جناب زینب نے فرمایا بھابھی اتنا تڑپ کے تو اس وقت نہ روئی تھی جب اکبر کا لاشا آیا تھا تو بی بی نے کوئی جواب نہیں دیا بلکہ مسجد نبوی کی طرف اشارہ کیا وہاں جناب زینب نے دیکھا کہ اکبر کے دوست گلے لیلا کو زینب نے گلے سے لگا لیا اے لیلا تیرا لال کربلا پہ مارا گیا پروردگار ہم سب کی مغفرت ہمارے گناہوں کو معاف کر ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما ہمارے بچوں کو ترقی عطا فرما پروردگار ہمارے میں اختلاف نہ ہونے پائے ہمارے اختلافات کو دور کر دے پروردگار ہمارے بچوں کو تعلیم کی طرف راغب فرما پروردگار ہمارے بچوں کو ترقی عطا فرما جو زندہ ہیں انہیں قائم کے لیے اپنی رحمت تو مخصوص فرما السلام علیکم محمد المصطفیٰ السلام علیکم ابن علی المرتضیٰ السلام علیکم فاطمۃ الزہرا السلام علیکم یا مولا یا ابا عبد الله اشهد انك كنت نورا في الاسلام والارحام المطهر لك يا بها اشهد انك من دائم الدين واركان المؤمنين واشهد انك امام البر الطفيل الرزيل الكثير الحاضر المهدي
اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله امام الهدى والنور المستقى والحجة على اهل الدنيا واشهد الله وملائكته وانبياء ورسله والنبيين وبياء بالموقن بشرائعهم وفواتهم وامرهم وقبل قلبكم سلمون وامرهم وقبلهم صلوات الله عليكم وعلى ارواحكم وعلى اسعادكم وعلى اسامكم وعلى شهادتكم وعلى حاجتكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم السلام عليكم يا نبي الله السلام عليكم رسول الله السلام عليكم محمد الشهيد السلام عليكم ايها الشهيد ومن الشهيد السلام عليكم ايها المظلوم ومن المظلوم لعن الله امه قتلتك ولعن الله امه ظلمتك ولعن الله امه سمعت بدعاء الله عليكم السلام عليكم يا اصفياء الله وفي الدعوه السلام عليكم يا انصار دين الله السلام عليكم يا انصار رسول الله السلام عليكم يا انصار امير المؤمنين ولي الله السلام عليكم يا انصار فاطمه الزهراء السلام عليكم يا انصار ابي محمد الحسن الولي الذكي الناس الامين السلام عليكم يا انصار ابي عبد الله ابي ابي انتم امتي انتم مقابل الى عبد الله تقيا بكم مومنین یہاں سے عیدگاہ سے گھر کی طرف رنجن ہے
جی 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 ماشاء اللہ ماشاء اللہ عیدگاہ سے عید کی نماز پڑھنے کے بعد میں تمام حضرات گھروں کو جاتے ہوئے یہ پورا پروگرام عید کا بھی اسی جاتا پڑا